अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब। वेलकम टू माय न्यू वीडियो। आज मैं आपके लिए बना रही हूँ बीफ लज़ानिया, जो कि बहुत ही मज़ेदार बनेगा और बहुत ही ऑथेंटिक रेसिपी मैं आपसे शेयर करने वाली हूँ। जैसा कि आप देख रहे हैं कि बड़ा ही परफेक्ट लज़ानिया तैयार हो गया है। तो रेसिपी स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले मैंने एक देगची में ले लिए हैं 2 टेबलस्पून लहसुन बारीक चॉप किए हुए, और यहाँ पे मैं इसके अंदर डाल लूँगी तकरीबन 3 टेबलस्पून ऑयल, 3 से 4 टेबलस्पून। जब ये लहसुन ब्राउन हो गया तो अब इसके अंदर हम बीफ का कीमा डाल लेंगे। और मैंने यहाँ पे ना, जो बीफ था मेरे पास बीफ का कीमा, वो थोड़ा मोटी मशीन का था, तो आप कोशिश कीजिएगा कि बारीक मशीन का कीमा हो, ताकि वो इजीली आसानी से गल जाए और बहुत ज़्यादा टाइम ना लगे उसे गलने में। तो यहाँ पे हमने बीफ को इतना पकाना है कि उसका जो रंग है ना वो चेंज हो जाए। यहाँ पे आप देख रहे हैं कि कीमे का जो कलर है वो चेंज होना स्टार्ट हो गया है। तो जब और पानी मैंने इसमें बिल्कुल भी एक कतरा भी पानी नहीं डाला। कीमे ने अपना पानी छोड़ा है और सारा कीमा जो है वो अपने पानी में ही पक रहा है। यहाँ पर जब कीमा अपना पानी छोड़ चुका है और कलर चेंज हो चुका है, तो हम इसमें डाल देंगे 1 टेबलस्पून सॉल्ट, और इसके अलावा अब मैं इसमें डालूँगी 1 टेबलस्पून लाल मिर्च, और हम इसमें डाल रहे हैं ब्लैक पेपर तकरीबन हाफ़ टी स्पून। ये देखें, जो मैंने इसमें तकरीबन आधा चाय का चम्मच जो है ना वो ब्लैक पेपर डाल लिया है, और 1 टीस्पून मैंने इसमें डाले हैं चिली फ्लेक्स। ये मैं आज आपको बहुत डिटेल में रेसिपी दे रही हूँ ताकि एक भी स्टेप आपसे मिस ना हो। और ये जी मैं डाल रही हूँ पेपरिका पाउडर, जो कि सर्दी की वजह से अंदर ही जम चुका था और कह रहा था मैंने नहीं निकलना, बड़ी मुश्किल से हमने इसे निकाला है। अच्छा, यहाँ पे मैंने तकरीबन 1 टीस्पून पेपरिका पाउडर डाल दिया। अब सारे मसाले डल गए हैं। बारी है 2 दरमियानी बारीक चॉप हुई हुई प्याज डालने की। तो ये मैंने हाथ से चॉप कर ली थी, आप चाहे तो चॉपर में भी मशीन में चॉप कर लें आसानी से। और यहाँ पे हमने इस प्याज को इसमें डाल के बर्तन को ढके बगैर, कीमे को कवर नहीं करना, पकने के लिए रख देना है। और उतनी देर हम अपने टमाटर की पेस्ट तैयार कर लेंगे। आपको यूट्यूब पे जितनी भी रेसिपीज़ मिलेंगी ना, तो वो आपको कहेंगे कि आप ना टमाटो प्यूरी यूज़ करें। अब मैं जो आपको तरीका बताने लगी हूँ ना, टमाटरों को आपने सिंपली ग्राइंड कर लेना है और कीमे में उस वक्त तक पकाना है ढक के कि टमाटरों की प्यूरी ऑटोमेटिकली तैयार हो जाएगी। यानी टमाटर भी पक जाएंगे, प्यूरी की फॉर्म में आ जाएंगे, और कीमा भी इतना गल जाएगा कि आप, मतलब जो पाकिस्तानी लोग गला हुआ कीमा ही खाना पसंद करते हैं, तो आपका कीमा भी गल जाएगा। यहाँ पे आप देखें प्याज जो है वो अच्छी तरह पक गए हैं। ये शक्ल हमारे कीमे ने इख्तियार कर ली है। तो यहाँ पे जी मैंने अपनी टमाटो प्यूरी जो मैंने तैयार की, टमाटो पेस्ट जो तैयार किया है, तकरीबन 7 से 8 टमाटर लेकर, और 1 किलो ये बीफ है, तो उस बीफ में हमने वो 7 से 8 टमाटर का पेस्ट जो है वो शामिल कर दिया है। अब कीमा ना इस पॉइंट पे बिल्कुल भी गला नहीं हुआ। तो जब हम इसे कवर करके नॉर्मल आंच पे लो टू मीडियम फ्लेम पर पकाएंगे, तो कीमा भी गल जाएगा और टमाटरों का पेस्ट भी कच्चा नहीं रहेगा। यहाँ पर मैं लज़ानिया की शीट्स जो है वो बॉईल कर रही हूँ। मैंने एक पूरा पैकेट लज़ानिया शीट्स का बॉईल किया था 1 किलो बीफ के लिए, 1 किलो बीफ के कीमे के लिए। यहाँ पे आप देख सकते हैं टमाटरों ने अपना पानी अच्छी तरह छोड़ दिया है, और इतना अच्छा टेस्ट आएगा ना टमाटर में कीमे के पकने का, कि आप कहेंगे कि ये तो बिल्कुल सही बात है। अगर हम पहले कीमा गलाते और फिर टमाटर प्यूरी अलग तैयार करते, तो इससे अच्छा यही है कि आप थोड़ी सी रेसिपी को इम्प्रूव किया करें, अपना दिमाग इस्तेमाल किया करें। तो ये भी एग्जैक्ट वही तरीका है, क्योंकि कीमे में टमाटरों ने पक के प्यूरी ऑटोमेटिकली बन ही जाना है। यहाँ पे आप देख रहे हैं कि हमारा पास्ता जो है वो बॉईल हो गया था, और इसको मैं ठंडे पानी में निकाल रही हूँ। और जो पास्ता है ना, ये आप टूटे ना, इसके लिए आप इस तरह से किसी टोंग का यूज़ कीजिएगा। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि टमाटरों को मैंने तकरीबन आधा घंटा तक पकाया था, और अब मैं इसमें डाल रही हूँ टमाटो केचप तकरीबन 2 से 3 टेबलस्पून। यानी जब हमारे टमाटर अच्छी तरह पक पक के प्यूरी बन गए कीमे के अंदर और कीमा भी गल गया, तो हमने इसमें टमाटो केचप डाल ली 3 टेबलस्पून, और चिली सॉस ये अब मैंने डाल ली तकरीबन 2 से 3 टेबलस्पून। 1 टेबलस्पून जो है वो मैंने सिरके का डाला है, अगर आप चाहें तो सिरका स्किप भी कर सकते हैं। यहाँ पे मैं इसमें डाल रही हूँ सोया सॉस, जो कि है तकरीबन 2 टेबलस्पून। और बहुत ही फ्लेवरफुल ये कीमे की जो बेस है ना वो तैयार होगी आपके लज़ानिया के लिए। नमक मुझे थोड़ा कम लग रहा था, इसलिए मैंने ज़्यादा डाल लिया। अब यहाँ पर जी हम इसमें बिल्कुल, हमारा कीमा ऑलमोस्ट रेडी है, तो हम इसमें डाल देंगे हरा धनिया, क्योंकि ये बड़ा इजीली अवेलेबल है। जो डिफरेंट हर्ब्स डलती है ना इसके अंदर, आप वो भी डाल सकते हैं। ओरिगानो जो है वो मैं रोज़मोर का आपको दिखाती हूँ, मगर मैं यूज़ नहीं करती। मैं अच्छे वाला ओरिगानो यूज़ करती हूँ। इसको कंटेनर को ना मैंने सिर्फ यूज़ किया हुआ है रीफ़िल के तौर पर।
تو اب وہاں پہ ہمارا قیمہ تو تیار ہو گیا. اب آتے ہیں ہم وائٹ سوس کی تیاری کی طرف. یہ تقریباً میں نے 5 ٹیبل سپون نا بٹر لے لیا ہے, ٹھیک ہے. اور پین جو ہے وہ میں نے خراب اس لیے لیا تھا کیونکہ مجھے لگا کہ اگر اس میں گٹھلیاں بنیں گی تو مجھے اسے وسک کرنا پڑے گا, اور جو نان اسٹک ہے وہ خراب ہو جانا تھا. تو اس لیے میں نے آلریڈی خراب ہوا پین ہی لے لیا. جیسے ہی ہمارا بٹر میلٹ ہوگا نا, اس میں ہم نے ڈال دیا تقریباً 4 ٹیبل سپون میدا, جو کہ کم تھا کیونکہ میں نے اگر 5 ٹیبل سپون بٹر لیا تھا نا تو مجھے 4 ٹیبل سپون نہیں بلکہ 5 ٹیبل سپون ہی میدا ڈالنا چاہیے تھا. اب یہاں پہ ہم اس کو ایسے ہی بھون رہے ہیں ہلکی آنچ پہ, جیسے نا ہم حلوہ بنانے کے لیے گھی میں کوئی سوجی بھونتے ہیں نا. اب یہاں پہ آپ دیکھ رہے ہیں کہ میں اس میں ملک ایڈ کر رہی ہوں, ٹھیک ہے. ملک جو ہے نا وہ میں نے شروع میں چولہا بند کر کے ایڈ کرنا ہے, اور لوگ نا کیا کرتے ہیں ایک دم سے سارا دودھ ایڈ کر دیتے ہیں. 3 کپ دودھ میں نے ایڈ کیا تھا, مگر آہستہ آہستہ ایڈ کیا تھا تاکہ لمپس نہ بنے. اگر آپ شروع میں تھوڑا تھوڑا دودھ ڈالتے جائیں گے اور ہلاتے جائیں گے نا تو آپ کی وائٹ سوس میں لمپس بالکل نہیں بنیں گے. اور میری بھی وائٹ سوس میں شکر ہے اللہ کا بالکل بھی لمپس نہیں بنے تھے. یہاں پہ تقریباً 1 ٹیبل سپون بلیک پیپر ہم نے اس میں ڈالنی ہے, جو کہ سارا فلیور ڈالے گی اس کے اندر. اور یہاں چلی گئی ہے جی مشرومز, جو کہ سلائس ہوئی ہوئی ہیں, آپ چوپ ہوئی ہوئی بھی ڈال سکتے ہیں. اور اگر آپ کے پاس مشرومز اویلیبل نہیں ہیں تو آپ وائٹ سوس میں مشروم نہ بھی ڈالیں, کوئی فرق نہیں پڑتا. اور یہ میں نے سالٹ ڈال دیا. اچھا, نمک کے بارے میں آپ کو بتاؤں کہ اگر آپ کا بٹر سالٹیڈ ہے نا تو آپ نے نمک پہلے چکھ لینا ہے اور پھر نمک ایڈ کرنا ہے, ایسے ہی اننے وہاں نمک نہیں ڈال دینا. اب یہاں پہ میں چیز گریٹ کر کے ڈال رہی ہوں. یہ جو ہے آپ نے موزریلا چیز لینی ہے, چیڈر چیز لینی ہے, سوری اگر چیڈر موجود نہیں ہے تو آپ موزریلا بھی یوز کر سکتے ہیں. تو یہاں پہ ہم نے تقریباً 2 سے ٹیبل سپون چیز ڈالے اور ہم نے تھک کر لیا اپنی وائٹ سوس کو. اور جو میجر سٹیپ تھے وہ دونوں ہو گئے, یعنی قیمہ بھی ٹومیٹو پیوری میں ریڈی ہو گیا اور ہماری وائٹ سوس بھی ریڈی ہو گئی. اب باری ہے جی اسمبلنگ کی, تو جلدی سے ہم پاستا اسمبل کر لیتے ہیں. ڈش جو ہے وہ میں نے اسکوائر کیوں نہیں یوز کی, کیونکہ اسکوائر شیٹ جو تھی ڈش جو تھی نا وہ میرے پاس بورکیم کی موجود ہی نہیں تھی. تو اوون میں نا آپ جب شیشے کا برتن یوز کریں تو آپ نے ہمیشہ بورکیم کی یا کسی اچھی کوالٹی کی جس پہ یہ لکھا ہو کہ یہ اوون سیف ہے وہی شیشے کی ڈش استعمال کرنی ہے, کوئی اور شیشے کی ڈش میں رسک نہیں لینا. تو یہاں پہ آپ دیکھ رہے ہیں ہم کس طرح لیئرنگ کر رہے ہیں. پہلے ہم نے پاستا شیٹ لگائی, اس کے اوپر ہم نے قیمہ کی لیئر لگائی, پھر ہم نے وائٹ سوس کی لیئر لگائی, پھر چیز کی لیئر لگائی, اور اب اس کے اوپر ہم نے دوبارہ سے پاستا یعنی اپنی لزانیہ شیٹس ریڈی کر دی ہیں. اور دوبارہ سے میں اس کے اوپر قیمے کی لیئر لگا رہی ہوں. اور یہاں پہ ہم وائٹ سوس جو ہے نا وہ اگر آپ کو لگ رہا ہے ہماری تھک ہو گئی ہے تو آپ اس میں تھوڑا سا دودھ ایڈ کر کے اس کو دوبارہ سے پتلا کر سکتے ہیں تاکہ وہ ایزیلی سپریڈ ہو جائے. مگر مجھے تو ویسے ہی اسپیچولا سے سپریڈ کرنے میں ایزی لگ رہی تھی تو میں نے تھک کو ہی سپریڈ کر دیا تھا, کیونکہ جب بہت زیادہ نرم ہوگی نا تو وہ پانی چھوڑ دے گی. اس لیے آپ کیونکہ جب اس نے لزانیہ نے آپ نے کھانا تو گرم ہی ہے, تو گرم ہو کے یہ آلریڈی پتلی ہو جاتی ہے, میلٹ ہو جاتی ہے. یہاں پہ جی ہم اس کے اوپر بھر کے چیز لگا رہے ہیں. چیز کی کوانٹٹی میں آپ کو بتا دیتی ہوں, 400 گرام میں نے چیز یوز کی تھی, جس میں 200 گرام جو ہے وہ موزریلا چیز تھی اور 200 گرام چیڈر چیز تھی. اب اس کے اوپر بھی ہم نے اوریگانو سپرنکل کر لیا. اور اب باری ہے جی اس کو اوون میں ڈالنے کی, بیک کرنے کے لیے. یہاں پہ آپ مجھ سے بہت زیادہ سوال پوچھیں گے کہ ہم نے کتنے ٹیمپریچر پہ بیک کرنا ہے اور کتنے ٹائم کے لیے بیک کرنا ہے. تو ٹیمپریچر جو ہے وہ ہم نے 180 ڈگری سینٹی گریڈ رکھنا ہے, اور ٹائم ڈیپینڈ کرتا ہے آپ کی ڈش کے اوپر. اگر آپ کی ڈش یعنی اگر آپ بہت زیادہ بنا رہے ہیں, جیسے کہ میں 1 kg بیف کا بنا رہی تھی اور 1 پیکٹ لزانیہ کا, تو یہ اچھا خاصا بڑا برتن تھا. تو جتنا بڑا برتن ہوگا نا اتنا ہی زیادہ ٹائم لگے گا, اور بیف کو ویسے بھی بیک کرنے کے لیے زیادہ ٹائم لگتا ہے, حالانکہ یہ آلریڈی کوکڈ ہے. تو تقریباً میں نے آدھے گھنٹے کے لیے اس کو پکایا تھا. اب یہاں پر آدھے گھنٹے بعد ہم اس کو برائل کریں گے. برائل کا مطلب ہوتا ہے اوپر سے کلر لانا, تو آپ فل ٹیمپریچر آن کر دیں. یہاں پہ آپ دیکھیں جی میں نے اوپر کی راڈ آن کی ہے اور فین جو ہے وہ میں نے آف کر دیا تھا, اور 5 سے 10 منٹ کے اندر ہمارا جو لزانیہ ہے وہ صرف اوپر کی راڈ پہ ہم نے اس کا کلر لانا ہے چیز کا. اور یہ دیکھیں جی بڑا ہی زبردست ہمارا لزانیہ جو ہے وہ ریڈی ہو گیا ہے. یہاں پر آپ دیکھ رہے ہیں ایک سائڈ سے جو چیز ہے وہ تھوڑی زیادہ براؤن ہو گئی تھی کیونکہ میں نے فین آف کر دیا تھا. تو میں آپ سے یہی کہوں گی کہ آپ اوپر کی گرل آن کریں اور فین بھی آن رکھیں تاکہ ایونلی کلر آئے.
لزانیہ کے اوپر۔ اور یہ جی ہمارا ڈنر جو ہے وہ ریڈی ہو گیا ہے۔ دیکھنے میں لگتا ہے بڑی جلدی تیار ہو گیا ہے، مگر اتنی جلدی تیار نہیں ہوتا، محنت تو کرنی پڑتی ہے، اور اتنا مزے کی ڈش بنانے کے لیے تو یقیناً ہمیں محنت کرنی پڑتی ہے۔ اور ماشاءاللہ اس کی خوبصورتی دیکھیں، اتنی کوئی یہ پیاری اور مزے کی ڈش ہے نا کہ اس کی تعریف کے لیے میرے پاس الفاظ نہیں ہے۔ بہت ہی یمی لزانیہ بنے گا۔ اور چینل کو سبسکرائب ضرور کیجیے گا۔ آپ ویڈیو دیکھ لیتے ہیں مگر چینل کو سبسکرائب نہیں کرتے تو آپ کو نیکسٹ ویڈیو کا نوٹیفیکیشن بھی نہیں ملے گا، اس لیے پلیز سبسکرائب مائی چینل۔ بائے بائے، ٹیک کیئر، اللہ حافظ۔